بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبہ محمد والہ وبارک وسلم. میں ہوں آپ کا دوست ہومیوپیتھک ڈاکٹر ظفر حمید ملک. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈی آر زیڈ ایچ ملک ہیلتھ کیئر. اپنے یوٹیوب چینل پر آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں. میں نے چند دن پہلے یہ پوسٹ لگائی تھی کہ میں آپ سے بالوں کے متعلق ایک نسخہ شیئر کروں گا. وہ نسخہ ایک ہیئر آئل کا ہے جو کہ الحمدللہ آزمودہ ہے اور مجرب ہے. پانچ مختلف آئلز کو آپس میں مکس کرنا ہے. میں طریقہ کار بتاؤں گا کس طرح مکس کرنا ہے. اس سے جو ہیئر آئل بنے گا وہ نہ صرف آپ کے بالوں کو مضبوط کرے گا بلکہ آپ کی یاداشت کو بہتر کرے گا. اسٹوڈنٹس کے لیے ایک نعمت ہے اور ایک برین ٹانک بھی ہے. اس آئل کے یوز سے بال لمبے سیاہ گھنے اور ملائم ہو جاتے ہیں. اس آئل کے یوز سے بال جھڑنا ختم ہو جاتے ہیں. آپ اس آئل کو چند دن یوز کر کے دیکھیں. انشاءاللہ تعالی یہ آئل آپ کو مایوس نہیں کرے گا. یہ آئل بینائی کی کمزوری کے لیے بھی مفید ہے اور دماغ کو طاقت بھی دیتا ہے. اس کے چند دن کے استعمال سے ہی بالوں میں ہر قسم کی خشکی ختم ہو جاتی ہے, یعنی بالوں میں سے ڈینڈرف ختم. یہ آئل قبل از وقت بال سفید ہونے میں بھی مفید ہے. اگر آپ ابھی جوان ہیں اور آپ کے بال سفید ہو رہے ہیں تو آپ اس آئل کا یوز کر کے دیکھیں. چند دنوں میں چند ہفتوں میں انشاءاللہ تعالی آپ کو ریزلٹس مل جائیں گے. سب سے بڑھ کر یہ کہ اس آئل کا کسی قسم کا بھی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. اس آئل کے لیے آخری الفاظ یہ کہ بالوں کے تمام مسائل کے لیے یہ ایک لاجواب آئل ہے. اس آئل کے پانچ انگریڈینٹس ہیں, یعنی پانچ مختلف آئلز کے ساتھ یہ ایک آئل تیار ہوتا ہے. میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو سکرین پر ان آئل کے نام بھی دکھا سکوں اور ساتھ میں ان کی مقدار بھی آپ کو بتا سکوں. تو اس سے پہلے کہ آپ کے ساتھ وہ ہیئر آئل کا نسخہ شیئر کروں, ہمیشہ کی طرح آپ سے پہلے یہ ریکویسٹ کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے دیے گئے ریڈ کلر کے سبسکرائب کے بٹن کو پریس کر دیں, ساتھ میں بیل بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. آپ کا ویڈیو کو لائک کرنا میری حوصلہ افزائی کرتا ہے اور امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں گے. اگر آپ نے میرے روحانی نسخہ جات جاننے ہیں تو مجھے انسٹاگرام پہ فالو کریں. انسٹاگرام کی آئی ڈی ابھی آپ کی سکرین پر موجود ہے. آتے ہیں اپنے نسخے کی طرف. اجزاء نوٹ فرما لیں. روغن ناریل یعنی ناریل کا تیل ہو 1 کلو. یہ خیال رکھیں کہ جو بھی آئل میں آپ کو بتاؤں گا اس نسخے میں وہ تمام کے تمام پہلے سے صاف شدہ ہوں. اچھی کوالٹی کے آئل ہی اچھے ریزلٹس کی ضمانت ہیں. دوسرا انگریڈینٹ یعنی دوسرا جو آئل اس میں ڈلے گا وہ ہے روغن بادام. یہ آپ نے ایک چھٹانک لے لینا ہے. نیکسٹ انگریڈینٹ ہے روغن کدو یعنی کدو کا تیل. یہ آپ نے لینا ہے آدھا چھٹانک. نیکسٹ انگریڈینٹ ہے روغن کاہو یعنی کاہو کا تیل. یہ بھی آپ نے لینا ہے نصف چھٹانک یعنی آدھا چھٹانک. اور لاسٹ انگریڈینٹ ہے روغن تل یعنی تلوں کا تیل. یہ آپ نے لینا ہے ایک چھٹانک. ایک چھٹانک کا مطلب ہوتا ہے 5 تولے یا 60 گرام یعنی 60 گرام. اب آپ کو گراموں میں بھی وضاحت دے دی ہے, یعنی ایک چھٹانک 60 گرامز کا ہوتا ہے اور نصف چھٹانک کا مطلب ہے تقریباً 30 گرامز. ان تمام آئلز کو آپس میں کر لینا ہے مکس. مکس کرنے کے بعد ایک بڑی بوتل میں اس کو محفوظ کر لیں. یہ آپ کا ایک ہربل ہیئر آئل تیار ہو گیا ہے. 2 سے 3 دن تک اس کو صرف اچھی طرح ہلاتے رہیں تاکہ یہ تیل آپس میں اچھی طرح مکس ہو جائیں. 1 دن کے لیے اس کو آپ دھوپ میں رکھ دیں. اس کے بعد یہ آئل بالکل تیار ہے. روزانہ رات کو سوتے وقت اچھی طریقے سے اس ہیئر آئل کی اپنے بالوں پر مالش کریں. اگر صبح دھو لیں تو بھی ٹھیک ہے, نہ دھوئیں تیل لگا رہے بالوں کے ساتھ تو اور بھی بیسٹ ہے. بہترین ریزلٹس کے لیے اس تیل کو دن میں 2 بار استعمال کریں صبح و شام. انشاءاللہ تعالی بالوں کے ہر قسم کے مسائل حل ہوں گے صرف اور صرف 3 دنوں میں انشاءاللہ تعالی. یعنی 3 دنوں میں آپ کو ریزلٹس ملنے شروع ہو جائیں گے. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آخر میں آپ تمام دوستوں کے لیے ہمیشہ کی طرح یہ دعا کہ اللہ پاک آپ کو علت سے قلت سے اور ذلت سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.